إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس خطبہ جمعہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک عظیم مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے صرف اہل ایمان کے لیے تیار کر رکھی ہے، جنت سے متعلق گفتگو ہوگی. جنت سے متعلق قرآن اور حدیث میں کئی باتیں بتائی گئی ہیں. جنت کا وجود، اس پر اللہ تعالیٰ نے گفتگو فرمائی کہ جنت کا وجود ہے، جنت کو پیدا کیا جا چکا ہے، جنت تیار کی جا چکی ہے. جنت سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنی باتیں بیان فرمائی، جنت کی کھانے پینے کی چیزیں، پہننے اوڑھنے کی چیزیں، بیٹھکیں، وہاں کی نہریں، وہاں کی برتنیں، وہاں کے در و دیوار، وہاں کے دروازے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت سارے امور پر گفتگو فرمائی. جنت سے متعلق اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بھی بیان فرمایا کہ جنتیں کتنی ہیں، جنت ایک ہے یا کئی ایک جنتیں ہیں. اسی سے متعلق آج گفتگو ہوگی. یہ گفتگو اس لیے بھی کہ ہمارے معاشرے میں خطبہ جمعہ میں خطبہ حضرات رمضان کے بعد اس بات کا اہتمام کرتے ہیں کہ رمضان میں جو عبادتیں ہوتی ہیں وہ ایک طرح کی نہیں ہوتی ہیں، کئی طرح کی عبادتیں ہوتی ہیں. ان عبادتوں کو قائم رکھنا، ثبات قدمی کا مظاہرہ کرنا، عام طور پر رمضان کے بعد اس کی تلقین ہوتی ہے. میں جنت سے متعلق، جس موضوع سے متعلق گفتگو کرنے جا رہا ہوں وہ اسی سے متعلق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نہیں کئی جنتیں بنائی ہیں. جتنی نیکیاں ہوں گی، جتنے اعمال ہوں گی، اسی کے بقدر اللہ رب العالمین اس کے لیے جنتیں عطا کریں گے. ایک ہے جنت کے درجات، جنت کے درجات سے متعلق بات نہیں ہو رہی کہ جنت کے کتنے درجات ہیں. میں تو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ کتنی جنتیں ہیں. کئی جنتوں کا ہونا الگ ہے، جنت کے درجات ہونا الگ ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ مسجد ہے، اس مسجد کے 2 سے 3 درجات ہیں، اور یہ کہ کتنی مسجدیں ہیں شہر میں، اس پر میری گفتگو ہے کہ جنتیں کتنی بنائی اللہ نے. قرآن مجید میں، احادیث میں آپ دیکھو کہ جنت کا جب بھی ذکر ہوا ہے، یہ جو جنت کا جو لفظ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو مفرد کلمہ ہوتا نا، مفرد کلمہ واحد کا صیغہ جنتم، جنت کا ایسے بھی اللہ نے تعارف کروایا. جناتن جمع کے صیغے میں بھی اللہ نے بیان کیا، اور جنتان تثنیہ کے صیغے میں بھی اللہ نے بیان کیا. اسی کو رکھ کر کے اہل علم نے کہا کہ کئی جنتیں ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے جنتن جو مفرد کلمہ استعمال فرمائے، اس کو اہل علم کہتے ہیں کہ وہ اس میں جنس ہے، یعنی بس جنت کا تعارف ہے، جنت بتلانا مقصود ہے. جنت کے اوصاف کیا ہیں، جنت کتنی وسیع ہے، جنت میں کیا کچھ ملتا ہے، نہیں بس جنتن. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ انسان،
قطع نظر اس کی کہ وہ مرد ہے کہ عورت ہے، بزرگ ہیں، بچے ہیں، نہیں، کہا کہ انسان، کہا کہ جنت جو مفرد کا صیغہ ہے وہ جنت کا تعارف ہے بس. اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران کے اواخر میں بیان فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز، جنت میں داخل ہو جانا یہ اس کی کامیابی کی علامت ہے. یہاں پر اللہ رب العالمین نے الجنہ مفرد کلمہ استعمال فرمائے. سورہ توبہ کے اواخر میں اللہ تعالی نے کہا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. الجنہ اس آیت میں بھی مفرد کلمہ ہے، یہ بتانے کے لیے کہ جنت ہے اللہ کے ایک مخلوق جو اہل ایمان کے لیے اللہ نے تیار کر رکھی ہے. سورۃ الدہر میں اللہ تعالی نے کہا وجزاهم بما صبروا جنۃ وحریرا. جنۃ یہاں پر بھی مفرد کلمہ. سورۃ الحاقہ میں اللہ تعالی نے کہا فہو فی عیشۃ راضیہ فی جنۃ عالیہ. جنۃ یہاں پر بھی دیکھیں آپ مفرد کلمہ. اور قرآن مجید میں کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے جنات جنات جمع کا صیغہ بیان فرمایا کثرت کے ساتھ. دو تین آیتیں میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ البقرہ کے آغاز میں بیان فرمایا اور پہلا کلمہ ہے جنت کا جو وہاں پر مذکور ہے وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِ الْأَنْهَارِ. جنت کا پہلا ذکر ہے سورۃ البقرہ میں. وہاں پر جنات کہا رب العالمین نے، جمع کا صیغہ، کئی جنتیں اللہ نے بنائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الروم میں بیان سورۃ الشورى میں بیان فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات. اللہ تعالیٰ نے سورۃ القمر کے آخر میں بیان فرمایا ان المتقین فی جنات ونہر. جب ہم تلاوت کرتے ہیں قرآن کی، یہ لفظ کثرت سے آیا ہوگا جنات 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 تجری. تو جنات اللہ سبحانہ وتعالی نے جمع کا صیغہ یہاں پر ذکر فرمایا. اسی کو رکھ کر کے اہل علم نے کہا کہ ایک نے کئی جنتیں اللہ نے بیان فرمائی، کئی جنتیں پیدا فرمائی اللہ رب العالمین نے. سورۃ الرحمن دیکھی، سورۃ الرحمن میں اللہ رب العالمین نے کہا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان. اور چند آیتوں کے بعد کہا وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان. دیکھو یہیں پر اللہ رب العالمین نے چار جنتوں کا ذکر کیا. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان اور کہا وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان. مقام اور مرتبے کے اعتبار سے اس سے کم الگ سے دو جنتیں اللہ نے بیان فرمائی. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان. ایک حدیث ہے بہت ہی معروف حدیث، متفق علیہ حدیث. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ اپنے الجامع الصحیح کی یعنی صحیح بخاری میں کئی مقام پر لائے ہیں. میں کتاب التفسیر سے پڑھ کے آپ کو سنا رہا ہوں اور صحیح مسلم کی کتاب الایمان میں. ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتان من فضۃ. دو جنتیں ایسی ہیں جو چاندی کی ہیں آنیتہما وما فیہما. اس میں جو برتن ہیں دونوں جنتوں میں اور جو کچھ ہے، چاہے اس کی بیٹھکیں ہوں، چاہے لباس ہوں، چاہے اس کے پردے ہوں، درو دیوار ہوں، دروازے ہوں، جو کچھ اس میں ہے سب چاندی کی. کہا کہ وہ جنتان من ذہب. دو جنتیں الگ سے ایسی ہیں جو سونے کی ہیں آنیتہما وما فیہما. اس کے برتن یا جو کچھ اس میں ہے، کہا کہ سب سونے کی. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وما بین القومی وبين ان ينظروا الى ربهم الا رداء الكبر على وجهه في جنه عدن. کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ رب العالمین کا جو چہرہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی جو رؤیت ہونی ہے، ان میں اور اہل ایمان کے درمیان بس رداء الكبر ہے. اللہ رب العالمین کسی دن اس کو ہٹائیں گے اور اہل ایمان براہ راست اللہ کو دیکھیں گے جنت عدن میں. اس حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چار جنتوں کا ذکر فرمائے. تو جنت ایک نہیں،
اللہ تعالیٰ نے کئی جنتیں بنائی ہیں جس کا کردار، جس کی نیکیاں، جس کے حسنات جس مقدار کی ہوں گی اس مقدار کی جنتیں اس کو اللہ عطا کریں گے. ایک حدیث ہے جسے امام ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ اپنی المستدرک علی الصحیحین میں لائے ہیں، اور حدیث کو ذکر کر کے آپ نے کہا صحیح ہونا علی شرط الشیخین، امام بخاری امام مسلم کی شرط پر یہ صحیح ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو فتح الباری میں ذکر تو کیا ہے لیکن آپ سکوت اختیار فرمائیں، حکم نہیں لگائیں. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کی البدایہ والنہایہ جو معروف کتاب ہے اس کے آغاز میں اللہ کے رسول کی سیرت بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اب وہ الگ سے بھی تباہ ہوتی ہے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس کو صرف اس حد تک آپ نے تباہ کروایا ہے جو کہ اس میں صحیح روایات ہے، ضعیف کو اس سے الگ کر دیا ہے. صحیح السیرہ النبویہ اس میں ہے یہ روایت، اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ حدیث مرفوع ہے اور سندن صحیح ہے. حدیث کیا ہے؟ ورقہ بن نوفل رضی اللہ عنہ. ورقہ بن نوفل یہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بالکل آغاز میں اسلام قبول کیا. پہلا نام تو ام المؤمنین خدیجہ کا ہے رضی اللہ عنہا، پھر اس کے بعد جن کے نام ملتے ہیں کچھ لمحات کے فرق کے ساتھ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، اس میں سے ورقہ بن نوفل بھی. ورقہ بن نوفل یہ رشتے میں چچا زاد بھائی لگتے ہیں ام المؤمنین خدیجہ کے. ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب زوجیت میں آئی نا، اس سے پہلے وہ یکے بعد دیگرے دو دو لوگوں کی زوجیت میں تھی. ایک تھے جن کا نام ابو حالہ ابن زرارہ التمیمی، ان کی زوجیت میں تھی خدیجہ رضی اللہ عنہ. جب ان کی وفات ہو گئی تو ایک اور صاحب جن کا نام تھا عتیق، عتیق ابن عائز المخزومی بنو مخزوم کے، ان کی زوجیت میں آئیں. جب ان کی بھی وفات ہو گئی تو ورقہ بن نوفل سے آپ کا رشتہ ہو گیا تھا لیکن شادی نہیں ہو پائی ان سے، ام المؤمنین خدیجہ کی اللہ کے رسول سے شادی ہو گئی، رشتہ ہوا تھا پہلے ورقہ بن نوفل سے. بہرحال اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تو جنہوں نے پہل کی تھی اسلام قبول کرنے میں جن حضرات نے، اس میں سے ورقہ بن نوفل بھی. ورقہ بن نوفل تھے بزرگ انسان، بہت ہی معمر، آپ کی بینائی بھی متاثر ہو گئی تھی لیکن اسلام قبول کر لیا تھا انہوں نے. بلال رضی اللہ عنہ کو جب تکلیف دی جا رہی تھی تو آپ دیکھ کر کے رویا کرتے تھے، ترس کھاتے تھے. بہرحال مجھے جو بات بتانی ہے وہ یہ کہ ورقہ بن نوفل رضی اللہ عنہ کو کسی نے کچھ برا بلا کہہ دیا، ان کی شان میں گستاخی کر دی کسی نے. ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تسبوا ورقہ فإنی رأیت له جنة او جنتین، کہا کہ ورقہ کو کچھ مت کہو، برا بلا مت کہو، گالی مت دو ان کو، اس لیے کہ مجھے بتایا گیا ہے کہ ورقہ بن نوفل کے لیے اللہ نے ایک یا دو جنتیں تیار کر رکھی ہیں. کہا کہ فَإِنِّي رَأَيْتُ لَهُ جَنَّتًا او جَنَّتَيْن، ایک یا دو جنتیں، بات صرف جنت کی نہیں، اللہ نے کئی جنتیں بنائی ہیں. کہا کہ ایک یا دو جنتیں ان کے لیے اللہ نے تیار کر رکھی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے ایک مسلمان جتنی نیکیاں انجام دیتا ہے اس کے لیے جنتیں بھی اتنی. ایک ہے جنت کے دراجات، ایک ہے جنتوں کی عدد. اس سلسلے میں ایک واقعہ ہے، بہت مشہور واقعہ، صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. صحیح مسلم کی تو کتاب الایمان میں، البتہ صحیح بخاری میں کئی مقامات پر ہے. صحیح بخاری میں کتاب المغازی میں سے میں آپ کو سنا رہا ہوں، صحیح مسلم کی کتاب الجہادی وسیر میں حدیث موجود ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی انس، انس بن مالک رضی اللہ عنہ، یہ انہی کے خاندان کا قصہ ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ
ان کی ایک پھوپی تھی جن کا نام تھا الربیع الربیع بنت النضر رضی اللہ عنہا یہ جو خاتون تھی ان کے فرزند ان کا نام تھا حارثہ وہ بدر میں شہید ہو گئے اور الربیع رضی اللہ عنہا ان کے جو شوہر ہیں ان کا نام تھا سراقہ وہ غزوہ حنین میں شریک تھے اور غزوہ حنین میں شہید ہو گئے میں ان کے گھرانے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو الربیع رضی اللہ عنہا ان کے ایک بھائی تھے جن کا نام تھا انس انس بن النضر یہ احد میں شہید ہو گئے معروف قصہ احد میں شہید ہو گئے تھے اور ذرا سی غفلت کی وجہ سے جلد بازی کی وجہ سے افراتفری کی وجہ سے مسلمانوں کی ہی طلبہ کی زد میں آ گئے تھے وہ اور شہید ہو گئے اور پہچان میں نہیں آ رہے تھے آپ نے سیرت کی کتابوں میں پڑھا ہوگا الربیع بنت النضر رضی اللہ عنہ یہ آئیں اور آ کر کے ایک انگلی کی شناخت سے پہچان لی کہ ہاں یہ میرے بھائی کی ہیں الربیع رضی اللہ عنہ یہ ان کے گھرانے کی بات میں نے آپ کو بتائی ہے اور اللہ کے رسول سے بھی رشتہ ہے ان کا اللہ کے رسول علیہ السلام کے جو دادا ہے نا عبد المطلب عبد المطلب کے جو والد ہیں ہاشم یہ تجارت کے لیے گئے تھے فلسطین درمیان میں یثرب تھا یعنی آج کا مدینہ مدینہ الرسول علیہ صاحب السلام تو یثرب گئے تھے یثرب میں ایک قبیلہ تھا بنو النجار بنو النجار میں شادی ہوئی تھی ان کی تو عبد المطلب جو ہے وہ ان کا ننیال ہے تو اللہ کے رسول کے یہ رشتہ دار ہیں یہ دور سے انس بن مالک ان کا گھرانہ سب کچھ اچھا اب حادثہ کیا وہ سنیے آپ کہ بدر میں ایک صحابی شہید ہو گئے نوجوان صحابی بھری جوانی میں انتقال ہو گیا ان کا حارثہ نام ہے ان کا حارثہ بن سراقہ بن الحارث النجاری بنو نجار کے انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے پھوپی زاد بھائی ہیں وہ بدر میں شہید ہو گئے اب اللہ کے رسول علیہ السلام کے پاس ان کی والدہ آئیں ان کی والدہ آئیں الربیع رضی اللہ عنہ اور آ کر کے اللہ کے رسول سے جذباتی ہو کر کے کہنے لگیں جذبات میں آ کر کہا کہ یا رسول اللہ قد عرفت منزلت حارثت منی کہ اللہ کے رسول آپ کو تو پتا ہے نا میرے بیٹے حارثہ سے مجھے کتنی محبت ہے جان چھڑکتی میں میرے بیٹے کے لیے جذباتی ہو گئی تھی وہ کہا کہ دیکھو میرا بیٹا جو ہے مارا گیا ہے بدر میں اب کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول سے یہ ان یکن فی الجنہ اصبر واحتسب اگر میرا بیٹا جنت میں ہے تو میں اللہ کے لیے صبر کروں گی اللہ سے اجر کی امید رکھتے ہوئے زندگی گزاروں گی وان تک الاخرى ترا ما اصنع اگر میرا بیٹا جہنم میں ہے پھر دیکھو میں کیا کرنے والی ہوں کیا مطلب یعنی اشتہد فی البکا زور زور سے روؤں گی میں چیخیں مار کے روؤں گی میں نوحہ کروں گی میں یعنی بے قابو ہو جاؤں گی اگر میرا بیٹا جہنم میں ہے کیوں ایسا خدشہ تھا ان کو حالانکہ بدر میں شہید ہوئے ایسی بے چینی کیوں تھی ان کو دراصل بات یہ ہے صحیح بخاری کی کتاب الجہاد والسیر میں یہ حدیث موجود ہے اس میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اصابہ سہم غرب ان کو ایک تیر آ کے لگا اور یہیں پر ان کا انتقال ہو گیا تیر کس نے پھینکا ہے کس نے مارا ہے کس کا تیر لگا ہے ایک مسلمان کا یا اغیار کا پتہ نہیں اغیار کی طرف سے تیر لگا ہے تو میرا بیٹا شہید ہے لیکن تیر اجنبی تھا نا کہیں سے آ کے لگ گیا پتہ نہیں کس نے مار دیا ہے تیر اب میرے بیٹے کا کیا ہوگا یہ ان کو خدشہ تھا حافظ بن حجر رحمہ اللہ الاصابہ فی تمیز الصحابہ اس میں حارثہ رضی اللہ عنہ کا جو ترجمہ حیات لکھا ہے اس میں آپ نے اس واقعے کے سارے طرق جمع کیے ہیں اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ دراصل اللہ کے رسول علیہ السلام یہ جو نوجوان صحابی نے حارثہ رضی اللہ عنہ ان کو جاسوسی کے لیے بھیجا تھا
کہ ہمارے مقابل میں کون کہاں ٹھہرے ہیں کتنے ہیں ذرا دیکھ کے آؤ. یہ گئے تھے جاسوسی کر رہے تھے ایک جگہ پانی پی رہے تھے اچانک آ کے تیر لگا ان کو تو پتا نہیں چل سکا کہ کس نے تیر مارا ہے. جب یہ ساری تفصیلات سامنے آئی تو یہ ذرا جذباتی ہو گئی کہ تیر کس کی وجہ سے لگا ہے. اگر اخیار کی طرف سے لگا ہے تو میرا بیٹا شہید ہے. نادانی میں انجانے میں اگر ہمارے ہی خیمے سے تیر لگا ہے تو پھر میرے بیٹے کا کیا ہوگا بتائیے. ان یکن فی الجنہ اصبر واحتسب. اگر یہ جنتی ہے کسی سے بھی تیر لگے. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ اس طرح کے حالات میں ایک مسلمان اگر مارا جاتا ہے تو وہ شہید ہے قطع نظر اس کے کہ وہ کس نے مارا اس کو. ایک بھیڑ میں کسی طرح سے وہ مارا جائے. بہرحال یہ جو صحابی حارثہ رضی اللہ عنہ ان کی طرف سے ان کی والدہ آئیں بات کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ویحک او حبلت. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے. یہ مرادی مانا ہے. کہا کہ اتنے جذباتی اتنی نادان اتنی بہکی بہکی باتیں کر رہے تم. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم او جنت واحدت ہی جنان کثیرہ. کہا کہ تمہارے بیٹے کے بارے میں تم جنت کے بارے میں جو پوچھنے آئے ہو نا کہ اللہ نے ایک جنت بنائی ہے. او جنت واحدت کہ اللہ نے ایک جنت بنائی ہے. ہی جنان کثیرہ اللہ نے تو کئی جنتیں بنائی ہیں. اور جس جنت میں اللہ نے تمہارے بیٹے کو رکھے کہا کہ ہوا فی جنت الفردوس وہ تو جنت الفردوس میں ہیں. اور اللہ نے ایک نہیں کئی جنتیں بنائی ہیں. اس تعلق سے احادیث ہیں اور بھی جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک جنت کا دو جنتوں کا کئی جنتوں کا ذکر فرمائے انسان کی نیکیوں کے اعتبار سے. اللہ سبحانہ وتعالی ایک بندے کو جتنی نیکیوں کی توفیق دیتے ہیں اسے حسن ظن رکھنا چاہیے اللہ تعالیٰ پر کہ اللہ اسے صرف جنت نہیں اللہ اسے کئی جنتیں دینے والے. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ تعالیٰ کا مطیع و فرما بردار بنائے. اللہ رب العالمین ہمیں نیکیوں کو انجام دینے والا بنائے اور اللہ سبحانہ وتعالی ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے. اور اللہ تعالیٰ نے جو جنتیں بنائی رکھی اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.